बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हान ताला अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल मौला अली गाज़ी अब्बास पंचतन पाक के सदक़े पीरो फ़कीरो यारवी शरीफ शेख अब्दुल कादिर जिलानी के तुफ़ैल आपकी खुशियाँ जोनियों से भरी रखे, आपके कारोबार में तरक्की अता हो, आपको अहल खाना समेत नज़र बस से महफूज रखे। आपके दुश्मन चाहे वो आपके कारोबारी हैं, ख़ानदान में हैं, या जिनको आप नहीं जानते, जो आपके मुंह पे मीठे लेकिन पीठ पीछे आपके ख़िलाफ़ साजिशों का जाल बुनते रहते हैं, अल्लाह ताला उनको तबाह बर्बाद और गरक करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। क्योंकि हज़रत अली का कौल है कि जो इंसान आपके किरदार और आपके रिस्क का दुश्मन हो जाए वो नाकाबिल माफ़ी है, और जो चीज़ नाकाबिल माफ़ी होती है फिर वो नाकाबिल माफ़ी होती है। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं रोज़ एक वीडियो बनाऊं, और किसी वक्त एक आध दिन का या 2 दिन का गैप वक्फ़ा आ जाता है और मैं मसरूफ़ होता हूँ, क्लाइंट्स के पास मीटिंग होती हैं, एग्रीमेंट होने होते हैं, तो अकेला हूँ, इसलिए फिर मूव करना पड़ता है कहीं ना कहीं पिंडी इस्लामाबाद इर्द गिर्द के। तो इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। तो जब तक सांस है जी तब तक चांस ही चांस है। साल के 365 दिनों में और 12 महीनों में शुएब खान अल मनान रोज़गार के पास जितनी भी वैकेंसियाँ होती हैं, मैं दावे से चैलेंज से लिख के डंके की चोट पर और गज बज के कहता हूँ कि पिंडी इस्लामाबाद में जितने भी रोज़गार ऑफिस हैं जिन्होंने लाखों रुपए लगा के बनाए रखे हैं और डेकोरेशनें की हुई हैं, लेडीज़ रखी हुई हैं, और अखराजात भी उनके अच्छे भले होते हैं, लेकिन उनके पास इतनी वैकेंसियाँ नहीं होती जितनी शुएब खान अल मनान रोज़गार के पास हैं। सादा सा दफ्तर है, सादा सा बंदा हूँ, खुले डुली बात करता हूँ, डंके की चोट पर करता हूँ, हक सच की करता हूँ, झुकता रब के आगे हूँ, डरता रब से हूँ। बाकी किसी के माई के लाल से मैं नहीं डरता, ना ही झुकता हूँ, और ना ही मैं किसी सिर्फ माफ़ी का तलबगार होता हूँ अपने रब के साथ, अपने रब के आगे, और अपने रब के हर चीज़ अपने रब से मांगता हूँ। मुसलमान का अकीदा भी यही होना चाहिए कि जो इंसान दुरूद पाक पढ़ता है, दुरूद पाक की फजीलत से अल्लाह सुब्हानहू तआला उस पर करम नवाजी रहमतों की बरसात भी करता है, गैब के ख़जाने भी से भी अपनी मदद करता है, और एक भरपूर क़ुव्वत उसको दुरूद पाक के तफ़ैल होती है। आज की वीडियो मेरे पास है जी रावलपिंडी इस्लामाबाद में छोटी फैमिलियाँ मेरे पास, यानी कि मियाँ बीवी हैं, 2 बच्चे हैं, किसी के 3 बच्चे हैं, छोटी फैमिली हैं, बड़े फैमिली हैं, सनतकारों की फैमिली हैं, बिजनेसमैनों की फैमिली हैं, ताजरों की जिस तरह होती है, अस्करी रिटायर और आर्मी अफसरान हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, बहुत सी मेरे पास फैमिली हैं जिनको बटमैन यानी कि जो हर फन मौला हो, बटमैन लड़के भी चाहिए, मर्द भी चाहिए, ख़वातीन भी चाहिए, लड़कियां भी चाहिए घरों में। उनको 3 टाइम खाना भी मिलेगा, रिहाइश भी मिलेगी, अखराजात भी मिलेंगे, और इसके अलावा जो होता है वो कपड़े जोड़ा जूते बिल्कुल घर का फ़र्द बन कर रहना पड़ेगा। सिर्फ़ और सिर्फ ये उन्होंने कहा है कि जी जो स्टाफ है मुझे 20-22 बंदों का चाहिए, जिनमें ख़वातीन हैं, मर्द हैं, लड़के हैं, ये सारे के सारे 1 टू ऑल जो होने चाहिए, पंजाबी होने चाहिए या कश्मीरी होने चाहिए। तो पंजाबी और कश्मीरियों के लिए जी मेरे पास बहुत सी वैकेंसी हैं। जो मेरे पास आना चाहता है, बैरिया टोल में भी है, DHA में भी है, इस्लामाबाद के पॉश सेक्टर्स में भी है, तो अच्छे VIP घराने हैं, सोबर फैमिली हैं, जो वो स्टाफ मुझे मिले चाहिए मुझे जिन्होंने पहले किसी बंगलों में काम किया हो, किसी बड़े घरानों में, अच्छी फैमिलियों में जो काम किया हो, जिनको डिसिप्लिन का पाबंद हो, इखलाक के पाबंद हो, और 8-10 जमात पढ़े हों, जिनको बोलने का तरीका पता हो, जिनको आगे मेहमानों के आगे खाने बनाने पेश करने का, चाय पेश करने का, पानी का गिलास पेश करने का एक तरीक़ाकार होता है। तो वो तरीक़ाकार हो, खुश अखलाक, खुश मिजाज हो, बातूनी ना हो, खामोशी से अपना काम करे। अच्छी तनख्वाहें वाली जॉबें मेरे पास आई हैं, 2 दिनों के अंदर अंदर खाना पीना रिहाइश सब कुछ फ्री है। जिसने करना है, पंजाब वालों ने या कश्मीर वालों ने, तो वो मेरे पास मौजूद हैं। इसमें मनसेरे वाले भी आ सकते हैं, तो मनसेरे वाले भी ठीक हैं, बंदे काम करने वाले होते हैं। पंजाबी कश्मीरी मनसेरे वाले आ जाएं जी, तो मेरे पास बहुत सी वैकेंसी हैं।
انتہائی رمضان کا مہینہ ہے، شارٹ ویڈیو بناتا ہوں، عید کے بعد انشاءاللہ لمبی ویڈیو بنایا کروں گا، اور کہ وہ ٹائم اس وقت کافی ہوتا ہے، تو یہ وقت جو ہے تراویحوں کا سلسلہ اور جاری ہے، تو تراویحیں بھی پڑھنی ہوتی ہے، اس لیے میرے پاس جو بھی آ سکتا ہے میری ویڈیو آگے شیئر کرتے ہیں، لوگوں کو نمبر دیتے ہیں، لوگوں کو میرا ایڈریس دیتے ہیں، یہ آپ کی محبت ہے، یہ ایک صدقہ جاریہ بھی ہے کہ آپ کے اس چھوٹے سے عمل سے کسی بے روزگار کو روزگار مل سکتا ہے، اور اس کے گھر کا چولہا جل سکتا ہے، اس کے گھر کی پریشانیوں میں جو کمی واقع ہو سکتی ہے۔ تو سفید پوش لوگوں کی مدد کیا کریں، غریبوں کی مدد کیا کریں، چوری چھپے مدد کیا کریں، دکھلاوا نہ کیا کریں، اللہ کی رضا کے لیے کیے کہ اے اللہ تو نے مجھے دیا ہے، میں تیرے نام پہ دیتا ہوں، کیونکہ تو ہی قادر ہے، تو نے ہی پیدا کیا، تو ہی دینے والا ہے، عزت بھی تیرے ہاتھ میں ہے، ذلت بھی تیرے ہاتھ میں ہے، تو یا اللہ تو مجھے دینے کے قابل بنایا، میں تیری مخلوق جو میرے جیسی مخلوق ہے میں اس کو دے رہا ہوں، مسلمان بھائی کی مدد کر رہا ہوں، مسلمان بہن کی مدد کر رہا ہوں، مسلمان بیٹی کی مدد کر رہا ہوں، مسلمان بیٹے کی مدد کر رہا ہوں، یہی چیز ہے، اور یہی چیز ہمارا آخرت کا خزانہ ہے۔ بس میرا ایڈریس نوٹ کر لیں، 0312، پہلے فون نمبر نوٹ کر لیں، 0312 50 54 021، اور ایڈریس ہے المنان روزگار آفس، موتی محل چوک، موتی پلازا، دوسری منزل، آفس نمبر 30۔ صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک میرا آفس کھلا ہوتا ہے۔ باقی واٹس ایپ کال، وائس میسج، SMS سے پریس کیا کریں، یہ میں اٹینڈ نہیں کرتا، ڈائریکٹ کال خود سنتا ہوں، میرا کوئی سب آفس کوئی سب ایجنٹ نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ عید کے بعد لڑکی بھی رکھوں گا، کوئی یہاں پہ خاتون بھی رکھوں گا دفتر میں، تاکہ وہ آفس کو مینٹین کرے، آفس کنٹرول کرے، یہ آفس چلائے، اور میں آپ کے لیے باہر سے نوکریوں کا بورے بھر کے، نوکریوں کے بوریاں بھر کے وہ میں دفتر میں لایا کروں، تو کیسا ہے انشاءاللہ۔ تو میں دیکھ رہا ہوں کوئی نزدیک کی لڑکی مجھے، یا عورت جو راولپنڈی اس کی رہنے والی ہو، مری روڈ کے ارد گرد، جو ٹائم پہ آئے، ٹائم پہ چلی جائے، تو وہ بھی مجھے میں دیکھ رہا ہوں، انشاءاللہ مل جائے گی، کچھ رابطے میں ہے، کچھ دیکھنی ہے، جو بھی ٹائم دے سکے اور لانگ ٹائم کام کر سکے، تو میں انشاءاللہ فوری طور پر ان کو اپنے دفتر میں سیٹل کر دوں گا۔ تو میں انشاءاللہ جی میرے پاس جو بھی آنا چاہتا ہے یا جو بھی آنا چاہتی ہے آ جائے۔ اس کے علاوہ سال کے 12 مہینوں میں 365 دنوں میں میرے پاس سیکورٹی گارڈ، کوک، ہیلپر، ڈش واشر، ویٹر، لوڈر، ہر طرح کی نوکریاں جو ہوتی ہیں، ڈرائیور، اسٹاف کار ڈرائیور، کچن ہیلپر، آفس بوائے، تو یہ میرے پاس بس بے شمار ویکنسیاں ہوتی ہیں۔ اس کے لیے آپ کشمیر سے ہوں، پنجاب سے ہوں، بلوچستان سے ہوں، سندھ سے ہوں، KPK سے ہوں، کوئی بھی ہوں، پھر وہ بھی آ سکتے ہیں۔ لیکن آج کی جو ویڈیو میری گھروں میں جو مجھے بٹ مین تجربہ کار لڑکے، مرد اور خواتین چاہیے، تو وہ پنجابی یا کشمیری ہونے چاہیے، جنہوں نے پہلے راولپنڈی، اسلام آباد کے گھروں میں کام کیا ہوا ہے۔ کچھ صاحب لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ کی شرائط بڑی سخت ہے، مجبوری ہوتی ہے، شرائط لازمی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو جب آپ انسان پیدا ہوتا ہے تو پھر دیکھیں نا، اس کا برتھ سرٹیفکیٹ بھی بنتا ہے، پیدائشی سرٹیفکیٹ بھی بنتا ہے، پھر اس کا جب بڑا ہوتا ہے پھر شناختی کارڈ بھی بنتا ہے، ٹھیک ہے نا، ڈومیسائل بھی بن جاتا ہے، پھر ساری چیزیں بن جاتی ہیں، تو پھر وہ ووٹ بھی ڈالتا ہے، تو پھر سارا چیز ہوتا ہے۔ تو یہ جو ہوتا ہے نا، یہ ایک زندگی کا حصہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب آپ کو کسی گھر میں، کسی آفس میں، یا کسی گیسٹ ہاؤس میں، ہوٹل میں، ہاسٹل میں، کمپنی میں، کارخانے میں، مل میں، فیکٹری میں، کسی بھی جگہ لگاؤں گا، تو اگلا مالک بھی تو چاہے گا نا کہ مجھے کیا تحفظ ہے، یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے، یہ کرمنل ریکارڈ نہیں ہے، تو کس طرح پتہ لگے گا۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اصل شناختی کارڈ، 2 پاسپورٹ سائز تصویر اور پولیس سرٹیفکیٹ لازمی ہو۔ میں پھر ایک دفعہ بتا رہا ہوں کہ سیکورٹی گارڈ کے لیے صرف اور صرف شناختی کارڈ اور 2 تصویر اور اپنے کپڑے بستر لائیں، اس کے لیے پولیس ویریفیکیشن ضرورت نہیں ہے۔ سیکورٹی گارڈز میرے پاس جتنے مرضی آ سکتے ہیں، 18 سال سے لے کر 50 سال تک، جتنے مرضی ان پڑھ نا تجربہ کار، صوبہ سراج سے ہیں، بلوچستان سے ہیں، محمد ایجنسی سے ہیں، کوہاٹ سے ہیں، انگو سے ہیں، لاچی سے ہیں، پنڈی گیپ سے ہیں، اٹک سے ہیں، کراچی سے ہیں، جہاں سے گلگت سے ہیں، جہاں سے ہیں، سیکورٹی گارڈوں کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ ہے، خصوصی چھوٹ ہے۔ خصوصی چھوٹ یہ ہے کہ ان کے لیے پولیس ویریفیکیشن ضرورت نہیں ہوتی، ان کا شناختی کارڈ ہی ضروری ہے، بس یہ چیز میں نے بتانی تھی۔ کل تک کے لیے پھر اجازت چاہتا ہوں، اجازت دیجیے، غلطی کوتاہی ہو معاف کریں، لوگوں کی، غریبوں کی مدد کیا کرتے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے درود پاک لازمی پڑھا کریں، پھر دیکھیں آپ کے سامنے، آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کی پریشانیاں بھی ختم ہوں گی، تکلیفیں بھی ختم ہوں گی، بیماریاں بھی ختم ہوں گی، اور
آپ کے لیے نئے راستے بھی کھلیں گے۔ والسلام۔